مسجد رفاعی، جو قلعے سے دو خوبصورت مسجدیں نظر آ رہی تھیں، ان میں سے یہ ایک مسجد رفاعی ہے. یہ قلعے سے نیچے دو مسجدیں نظر آ رہی تھیں، بہت خستہ حالت میں، اقوام متحدہ کی توجہ کی محتاج، کیونکہ مصری حکومت شاید اس پر زیر کثیر خرچ نہ کر سکے. یہ محمودیہ مسجد کے مینار اور گنبد ہے، اور اس کے پیچھے قلعے کے اندر یہ مسجد محمد علی پاشا کا گنبد اور مینار نظر آ رہا ہے. یہ مسجد رفاعی بہت عظیم و شان مسجد ہے. بہت This complex also contains the tomb of Raza Shah Pahlavi, the former king of Iran, Arya Mehr Raza Shah Pahlavi. But it is not written here. Inside there is a beautiful grave of King Raza Shah Pahlavi. Huge complex. This is Mr. Pasha in the Citadel.